अस्सलाम वालेकुम। स्टारलाइट स्टोरी टाइम के सामीन को खुश आमदीद। हम चलते हैं अपने नावल जन्नत के पत्तों की एपिसोड 13 की तरफ। वो अब्दुल रहमान पाशा का जजीरा है और मैं इस आदमी की शक्ल भी देखना नहीं चाहती। इसने रोटियों का पैकेट निकाल कर फ्रीज़र का दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। पैकेट मेज़ पे रखा, जमी हुई 2 रोटियां निकाली और प्लेट में रखी। इन मैदे की बनी तुर्क रोटियों का नाम उन्हें मालूम नहीं था, बस दिया स्टोर पे वो फ्रीज़र में नज़र आई थी और इतनी समझ तो उन्हें थी कि ये उन्हें माइक्रोवेव में गर्म करके खाते हैं। तब से वो यही रोटियां खा रही थी। डीजे इसके रोटी अवन में रखने तक सख्ते से बाहर आ चुकी थी। अब्दुल रहमान पाशा, वो जिसका जिक्र हमारी होस्ट आंटी ने किया था। हाँ, वही क्रिमिनल स्मगलर। मगर इसका जिक्र हाले ने कहा तो था कि हाले को छोड़ो, मैं सब बताती हूँ, पहले केचप लाओ। फिर अंजुम बाजी को कॉल करके कल का प्रोग्राम कैंसिल करो। खाना खाकर वो दोनों बाहर आ गई। रात गहरी हो चुकी थी। दोनों ने 19 स्वेटर पहन रखे थे। वो ड्रूम ब्लॉक से निकलकर बातें करते सब्जाजार पे चलती गईं। पहले डीजे ने अंजुम बाजी को फ़ोन करके माजरत की और जब इसे लगा कि वो ज़रा नाराज़ हो गई हैं क्योंकि इन दोनों ने खासी पाकिस्तानी हरकत की थी और तुर्की में कमिटमेंट तोड़ना बहुत बुरा समझा जाता था, सो इस पाकिस्तानी हरकत को संभालने के लिए हया ने फ़ोन ले लिया और उन्हें बताया कि इसकी फूफो ने कल इसे और इसकी फ्रेंड को अपने घर इनवाइट किया है, सो अंजुम बाजी इसकी दावत कबूल करके आपके साथ चलें। बेवक अदा फिर किसी रोज़ चले जाएंगे। यूँ अंजुम बाजी मान गई और अब वो दोनों चलते चलते दिया स्टोर के सामने वाले फुवारे की मंडेर पे आ बैठी थी। फुवारे का पानी छींटे उड़ाता हुआ नीचे गिर रहा था और इस पानी में हलते मिलते बुलबुलों को देखते हुए हया ने सारी कहानी अलिफ्ता ये इसको सुना डाली। डीजे कितनी देर तो चुप बैठी रही, फिर आहिस्ता आहिस्ता सोचकर कहने लगी, तो वो पिंकी मेजर अहमद था जो हमें मार्केट में मिला था। बिल्कुल, और डोली असली ख्वाजा सरा था। शायद वो इनका पुराना मुलाजिम है और तुम मुंह उठाकर इसके घर चली गई। मुंह उठाकर क्या, मेरा पासपोर्ट था इस पर्स में और अच्छा ही हुआ, सारी बात तो क्लियर हो गई। वो अपनी गलती मानती, ये नामुमकिन था, मगर तुमने इसे फ़ोन करके बहुत गलती की तो भुगत रही हो ना वो गलती। इस जालिम शख्स ने ये नहीं सोचा कि जिहान के पास इस रेस्टोरेंट के अलावा कुछ नहीं है और इसने इसी को तबाह व बर्बाद कर दिया। अब यकीनन वो इसकी लैंडलेडी को शह देगा कि वो रेस्टोरेंट वापस हासिल कर ले। वो सख्त नादम थी। तुम्हें क्या लगता है वो तुमसे वाकई ही मोहब्बत करता है? किसी को अजियत पहुंचाना मोहब्बत नहीं होती। कुछ देर वो यूं ही इसी बात के हर पहलू से डिस्कस करती रही। फिर डीजे ने हाथ उठाकर हतमी अंदाज में कहा, एक बात तो तय है, अब ये मामला ख़त्म हो चुका है, वो अब तुम्हारे पीछे नहीं आएगा। वो सर हिलाकर उठ गई। रात बहुत बीत चुकी थी, अब इनको वापस जाना था। सब्ज़ाजार पे चलते ड्रोम ब्लॉक की तरफ बढ़ते हुए वो सोच रही थी कि अपने मसले किसी को बताने से वो हल नहीं होते। दिल का बोझ किसी के सामने हल्का करते करते बाज़ दफ़ा हम अपनी ज़ात को ही दूसरे के सामने हल्का कर देते हैं। परेशानियां बताने से कम हो सकती हैं, ख़त्म नहीं। जैसे इसकी परेशानी भी अभी तक इसके साथ थी। क्लासरूम की खिड़कियों से सूरज की रोशनी छनकर अंदर आ रही थी। सुबह की नम हवा बार बार शीशों से टकरा कर वापस पलट जाती। जियो इंफॉर्मेशन के सिस्टम के प्रोफेसर अपने मखसूस अंदाज में लेक्चर दे रहे थे। इसके साथ बैठी डीजे बाज़ाहिर बहुत तवज्जो से लेक्चर सुनती रजिस्टर पर लिख रही थी। वो हर चंद लफ्ज़ लिखकर सर उठाकर प्रोफेसर को देखती, ज़रा गौर से इनके अगले अल्फाज सुनती और फिर समझकर सर हिलाती और दोबारा लिखने लग जाती। हया ने एक निगाह इसके रजिस्टर पर डाली। वहाँ इसका चलता कलम लिख रहा था, तुम लोगों का स्प्रिंग ब्रेक का क्या प्रोग्राम है, किधर जाओगे और कौन कौन तुम्हारे साथ जा रहा है। आखिरी लफ्ज़ लिखकर इसने गर्दन सीधी करके पूरे एतमाद से प्रोफेसर को देखते हुए रजिस्टर दाएं जानिब बैठे मुक़सिम को पास कर दिया। ये इनकी और फ़लस्तीनियों की वाहिद मुश्तरका क्लास थी। मुक़सिम ने एक निगाह खुले रजिस्टर पर डाली और फिर सर झुकाकर कुछ लिखने लगा। जब रजिस्टर वापस मिला तो इस पे अंग्रेज़ी में लिखा था, हम तुर्की के टूर पे जा रहे हैं, 7 दिन में 7 शहर, हम पांचों और टाली।
اور تم لوگوں کا کیا پروگرام ہے؟ اف، پھر یہ ٹالی۔ ڈی جے کوفت سے جواب لکھنے لگی، ہم بھی 7 دنوں میں 7 شہر گھومنے کا سوچ رہے ہیں۔ اس نے رجسٹر آگے پاس کر دیا اور پھر ذرا ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ محسن اب صفحہ پہ چند الفاظ گھسیٹ رہا تھا، تو ہمارے ساتھ چلو نا۔ تم لوگوں کو کب نکلنا ہے؟ پہلی چھٹی والے دن۔ ہم نے دوسری چھٹی پہ نکلنا ہے، سو تمہارے ساتھ مشکل ہوگا۔ چلو پھر چھٹیوں کے بعد ملیں گے۔ نو پرابلم۔ محسن نے ساتھ ایک مسکراتا ہوا چہرہ بنایا۔ حیا دانت پہ دانت جمائے بامشکل جمائیاں روکنے کی صحیح کر رہی تھی۔ اسے اس کلاس سے زیادہ بورنگ کوئی کلاس نہیں لگتی تھی۔ دفتر محسن نے رجسٹر ڈی جے کی طرف بڑھایا تو اس پہ لکھے الفاظ کو پڑھ کر ڈی جے نے رجسٹر حیا کے سامنے رکھ دیا۔ حیا نے ذرا سی گردن جھکا کر دیکھا، اوپر اس نے انگریزی میں لکھا تھا، ٹرانسلیٹ ان اردو پلیز۔ اس کے نیچے عربی عبارت لکھی تھی، کیف حالک؟ حیا نے قلم انگلیوں کے درمیان پکڑا اور اردو ہجوں میں لکھا، آپ کا کیا حال ہے؟ اور رجسٹر واپس کر دیا۔ محسن اور حسین کو آج کل ڈی جے سے اردو الفاظ سیکھنے کا شوق چڑھا ہوا تھا۔ اس کلاس میں وہ یوں سارا وقت عربی الفاظ لکھ لکھ کر ان کو دیتے تھے۔ چند لمحوں بعد اس نے صفحہ پھر حیا کے سامنے کیا، اب کہ اس پہ لکھا تھا، حال بخیر۔ اس نے چڑھ کر نیچے لکھا، میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں اور آپ کی خیریت ٹھیک چاہتی ہوں۔ اتنا لمبا کیوں لکھا؟ ڈی جے نے حیرت سے سرگوشی کی، اگر چھوٹا لکھتی تو فوراً ہی اسے سیکھ کر مجھ سے آج ہی کی تاریخ میں پوری فروز اللغات لکھواتا۔ اب اچھا ہے نا، پورا دن ٹھیک پڑھنے میں گزار دے گا۔ اور محسن سے کلاس کے اختتام تک ٹھیک ہے ٹھیک سے نہیں پڑھا گیا۔ کلاس ختم ہوئی تو وہ واپس روم میں آئیں۔ منہ ہاتھ دھو کر تیار ہونے میں کافی وقت لگ گیا۔ اس نے ایک مور پنکھ کے سبز رنگ کا پاؤں کا چھوٹا فراک پہنا۔ فراک کی آستین تنگ چوڑی دار تھی اور نیچے پاجامہ تھا۔ پورا لباس بالکل سادہ تھا۔ بال اس نے کھلے چھوڑ دیے اور کاجل اور نیچرل پنک لپسٹک لگا کر ڈی جے کی طرف پلٹی، کیسی لگ رہی ہوں؟ ڈی جے جو بالوں میں برش کر رہی تھی رک کر اسے دیکھنے لگی، بالکل پاکستان کا جھنڈا۔ دفعہ ہو جاؤ۔ تقریباً 1.5 گھنٹے بعد وہ دونوں ہالے اور انجم باجی کے ساتھ جہانگیر میں واقع پھپھو کے گھر کے سامنے کھڑی تھی۔ پھپھو کو بتا تو دیا تھا نا؟ یہ نہ ہو کہ وہ کہیں ہم نے تو انوائٹ ہی نہیں کیا تھا؟ ڈی جے نے آہستہ سے پوچھا۔ ہاں ہاں بتا دیا تھا، اس نے سرگوشی میں ڈی جے کو جواب دیتے ہوئے ڈور بیل بجائی۔ پھپھو ان سے بہت اتفاق سے ملی۔ لونگ روم میں بیٹھنے تک ہی تعارف کا مرحلہ تمام ہو گیا۔ حیا آج تو تم نے گھر میں رونق کر دی ہے۔ وہ واقعتاً بہت خوش تھی۔ حیا ان کے گھر کو اپنا سمجھ کر دوستوں کے ساتھ لائی تھی، یہ خیال انہی کو مسرت بخش رہا تھا۔ وہ ان 2 ماہ میں چند ایک بار ہی پھپھو کے گھر آئی تھی اور پہلی دفعہ کے بعد جیحان کبھی گھر نہیں ملا تھا، نہ ہی وہ اسے بتا کر آتی تھی۔ اس دفعہ تو اس نے بالکل بھی نہیں بتایا۔ وہ اندر ہی اندر خود کو اس کا مجرم سمجھ رہی تھی۔ اس کے ٹوٹے بکھرے ریسٹورنٹ کو یاد کر کے وہ اکثر خود کو ملامت کرتی تھی۔ آپ کا گھر بہت پیارا ہے آنٹی، انجم باجی نے صوفے پہ بیٹھتے ہوئے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے ستائشی انداز میں کہا۔ اور یہ رگز تو بہت ہی پیارے ہیں۔ حالے نے فرش پہ بچھے رگز کی جانب اشارہ کیا، اور میری پھپھو بھی بہت پیاری ہیں۔ وہ پھپھو کے شانوں کے گرد بازو حائل کیے مزے سے بولی۔ پھپھو ہنس دی۔ ڈی جے نے آہستہ سے سرگوشی کی، اور پھپھو کا بیٹا بھی بہت پیارا ہے۔ حیا نے زور سے اس کا پاؤں دبایا۔ وہ بس سی کر کے رہ گئی۔ چلو تم لوگ ادھر بیٹھو، میں ابھی آتی ہوں۔ اچھے میزبانوں کی طرح پھپھو مسکرا کر کہتے ہوئے رائیداری کی طرف مڑ گئیں، جس کے دوسرے سرے پہ کچن تھا۔ کچن کا دروازہ کھلا تھا اور صوفوں پہ بیٹھے ہوئے انہیں کچن کا آدھا حصہ نظر آتا تھا۔ پھپھو وہ ان کے پیچھے ہی چلی آئی۔ ارے تم کیوں آ گئی؟ ان کو کمپنی دو۔ وہ فریزر سے کچھ جمے ہوئے پیکٹ نکال رہی تھی۔ وہ ایک دوسرے کو کافی ہیں۔ آپ سنائیں، انکل اوپر ہیں؟ میں نے سوچا ان سے مل لوں، جب بھی آتی ہوں عموماً ان کے سونے کا وقت ہوتا ہے، ملاقات ہی نہیں ہو پاتی۔ وہ یہ تو نہیں کہہ پائی کہ جب بھی وہ آتی تھی پھپھو ان کو دوا دے کر سلا دیتی تھی تاکہ کوئی مزید بدمزگی نہ ہو۔ ہاں شاید جاگے ہوئے ہوں، تم اوپر دیکھ لو۔ اچھا، اور جیحان کے ریسٹورنٹ کا کیا بنا؟ کچھ لوگوں نے نقصان کر دیا تھا شاید؟ ذرا سرسری انداز میں پوچھا۔ ہاں اچھا خاصا نقصان ہو گیا ہے اس کا، کافی چڑچڑا رہنے لگا ہے اس دن سے، بس دعا کرنا
वो पुरमलाल लहजे में कहते हुए कैबिनेट से कुछ निकाल रही थी। वो वापस आई तो डीजे और बाले फूफो के घर की आराइश पे तबसरा कर रही थी, जबकि अंजुम बाजी बहुत गौर से टीवी पे कार्टून नेटवर्क देख रही थी, जिसके कार्टून तुर्क में डब किए गए थे। संभाजी में जो वाहिद शे देखने का मौका नहीं मिलता वो टीवी था। इनको मसरूफ पाकर वो जीना चढ़ने लगी। कंधे से लटकते शफून के सब्ज दुपट्टे का किनारा जीनों में फिसलता इसके पीछे ऊपर आ रहा था। सिकंदर अंकल के कमरे का दरवाज़ा बंद था। इसने हौले से उंगली की पुश्त से दस्तक दी, फिर डोरनाब घुमाकर दरवाज़ा धकेला। कमरे में नीम तारीकी सी छाई हुई थी। बाहर धूप थी, मगर भारी पर्दों ने इसका रास्ता रोक रखा था। सिकंदर अंकल बिस्तर पर लेटे थे, गर्दन तक कंबल डाला था और आंखें बंद थी। अंकल, इसने हौले से पुकारा। वो होश बेहिस व हरकत पड़े रहे। वो चंद लम्हे तासुब से इनका परमसदा बीमार चेहरा देखती रही, फिर हौले से दरवाज़ा बंद करके बाहर आ गई। वो सीढ़ियों के वस्त में थी जब बैरूनी दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। वहीं रेलिंग पे हाथ रखे रुककर देखने लगी। सोफों पे आराम से बैठी लड़कियां भी तीर की तरह सीधी हुई थी। दरवाज़ा खोलकर जिहान अंदर दाखिल हुआ था। एक हाथ में ब्रीफ केस, दूसरे बाजू पे कोट डाले, टाई की नाट ढीली किए, हल्की ग्रे शर्ट की आस्तीन कोहनियों तक मोड़े। वो बहुत थका सा लग रहा था, पहले से कमज़ोर और मुरझाई हुई रंगत। दरवाज़ा बंद करके वो पलटा तो एकदम ठिठक कर रुका। अस्सलाम वालेकुम। वो जो सीढ़ियों के वस्त में खड़ी थी सलाम करके जीने उतरने लगी। जिहान ने चौंक कर सर उठाया, फिर इसे देखकर सर के इशारे से सलाम का जवाब दिया। फूफो से मिलवाना था अपनी फ्रेंड को। नाइस टू मीट यू। बगैर किसी मुस्कुराहट के इसने खड़े खड़े मरवतन कहा और जवाब का इंतज़ार किए बगैर इन्हीं संजीदा तासुरात के साथ किचन की तरफ बढ़ गया। ये अंजुम बाजी ने सवालिया निगाहों से उसे देखा। फूफो का बेटा जिहान। वो कदरे खफ़त से तारुफ करवाते हुए आखिरी जीना उतरकर सोफे पर आ बैठी। वहाँ से किचन का आधा मंजर दिखाई देता था। जिहान का कोट राहदारी में लगे स्टैंड पे लटका था और ब्रीफ केस काउंटर पे। वो खुद भी काउंटर से टेक लगाकर खड़ा पानी की बोतल मुँह से लगाए घूंट पी रहा था। साथ ही फूफो कैबिनेट से कुछ निकालती दिखाई दे रही थी। घर छोटा था और राहदारी मुख्तसिर, सो किचन में गुफ्तगू करते अफराद की आवाज़ें साफ सुनाई देती थी। नया जमन जल्दी। वो बोतल रखकर इनकी तरफ मुतवज्जा हुआ। हमन समझी। जवाबन वो ज़रा उखड़े अंदाज में दुश्ती से तुर्क में कुछ बोला तो डीजे से कुछ कहती बाले ने चौंक कर किचन की तरफ देखा। जिहान फूफो ने तनबी निगाहों से उसे घूरा। इसने जवाब में खासी तल्खी से कुछ कहते हुए बोतल मेज पे रखी। बाले ने कदरे बेचैनी से पहलू बदला। हया इसके चेहरे के उलझे तासुरात बगौर देख रही थी। वो कुछ देर बाद ज़रा सोच कर बोली, हया, इस्तिक्लाल स्ट्रीट में आज लव्स पे सेल लगी है, वो चेक न कर लें। उठने का एक बहाना। हया गहरी सांस लेकर खड़ी हो गई। डीजे और अंजुम बाजी भी कुछ समझ पा रही थी। हाँ चलो, मैं ज़रा फूफो को बता दूँ। वो किचन की तरफ आ गई। बाकी लड़कियां सोफ़ों से अपने अपने बैग उठाने लगी। अच्छा फूफो, हम लोग चलते हैं, हमें आगे शॉपिंग पे जाना है। किचन की चौखट पे खड़े होकर इसने जिहान सिकंदर को कतई नज़रअंदाज करते हुए बताया। वो फ्रिज का दरवाज़ा खोले कुछ निकाल रहा था। अरे अभी तो आई थी, अभी से जा रही हो? फूफो एक मलामत ज़दा निगाह जिहान पे डालकर तेज़ी से इसकी तरफ आई। फिर वो इसरार करती रही मगर वो नहीं रुकी। दोबारा आने का वादा करके वो बहुत खुशदिली से इनको खुदा हाफिज़ कह के बाहर निकली। डोरमेट पे रखे अपने जूतों में पाँव डालने तक इसके चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई थी और इसकी जगह सपाट सी सख्ती ने ले ली थी। वो इन चारों के आगे खामोशी से सड़क के किनारे चलने लगी। जब वो कॉलोनी का मोड़ मुड़कर दूसरी गली में दाखिल हुई तो वो तेज़ी से बाले की जानिब घूमी। बाले, जिहान ने फूफो से क्या कहा था? जाने दो हया। बाले ने निगाहें चुराई। स्कार्फ में लिपटा इसका चेहरा कदरे फीका सा था। बाले, मुझे बताओ इसने क्या कहा था? हया, वो किसी और बात पर अपसेट होगा, तुम छोड़ो इस वाक़ये को। बाले, नूर चुलग लो, मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। इसने कंधों से पकड़कर बाले को झंझोड़ते हुए इसका पूरा नाम लिया। चुलो यानी कि इस गांव की बाले नूर। अच्छा ठीक है, फिर सुनो। इसने पहले पूछा कि ये कब आई है,
پھر کہا کہ ان کے لیے اتنا پھیلاوا کرنے کی کیا ضرورت ہے، اور اس نے کہا کہ میں سارا دن کتوں کی طرح اس لیے نہیں کماتا کہ آپ یوں ضائع کر دیں۔ اس کے کندھوں پہ رکھے حیا کے ہاتھ نیچے جا گرے۔ بہت آہستہ سے وہ پلٹ گئی۔ حیا چھوڑ دو، انجم باجی نے پیچھے سے کندھا تھپ تھپا کر اسے تسلی دی۔ چھوڑ ہی تو دیا ہے، آج کے بعد میں کبھی پھپھو کے گھر قدم نہیں رکھوں گی۔ میں اتنی ارزاں تو نہیں ہوں کہ میرے مغرور رشتہ دار میری یوں توہین کریں۔ وہ کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے سیدھ میں دیکھتے ہوئے ان کے آگے چلتی جا رہی تھی۔ آج اس کا دل بہت بری طرح دکھا تھا۔ رات سمبھانجی کے ارد گرد نوا میں اپنے پر پھیلائے ہوئے تھی۔ سبزہ زاروں پر جمی برف اب پانی بن کر جھیل میں بہتی تھی۔ بہار کی تازہ ہوا ہر سو پھول کھلا رہی تھی۔ ڈوم بلاک کی چوکور کھڑکیاں باہر سے روشن دکھائی دیتی تھیں۔ رات بیت چکی تھی مگر ہاسٹل جاگ رہا تھا۔ اسپرنگ بریک شروع ہونے میں چند دن ہی تھے اور چھٹیوں سے پہلے ان کی ڈوم میں آخری راتیں تھیں۔ پھر باری باری سب کو اپنے اپنے ٹور پہ نکل جانا تھا۔ ختیجہ، حیا، ٹالی اور چیری کے ڈوم میں رونق اپنے عروج پہ تھی۔ حیا کی کرسی پہ سوئٹزر لینڈ کی سارا ایکسٹینشن کا ریسیور کان سے لگائے بیٹھی تھی۔ مسکراہٹ دبائے انگلی پہ سنہری بالوں کی لٹ لپیٹے ہوئے وہ کہہ رہی تھی، میرا فیورٹ کلر تو بلو ہے اور تمہارا بھی یہی ہے مومن۔ وہ کہنے کے ساتھ بامشکل ہنسی روکے ہوئے تھی۔ مومن کافی دنوں سے اس کی توجہ لینے کی کوشش کر رہا تھا مگر وہ اس کو دکھانے کے لیے ہالینڈ کے لطیف کے ساتھ نظر آتی تھی۔ لطیف خالص ڈچ اور کیتھولک تھا مگر افغانستان میں پیدا ہونے کے سبب اس کے ماں باپ نے اس کا نام اپنے کسی افغان دوست لطیف کے نام پر رکھا تھا۔ یوں وہ تمام فلسطینیوں کا بہت اچھا دوست بن چکا تھا سوائے مومن کے۔ سامنے ڈی جے کی کرسی پہ بالے بیٹھی تھی اور اس کے مقابل کاؤچ پہ اسپنج کی سنڈریلا تھی۔ وہ دونوں اپنے درمیان ایک میگزین کھولے تبصرہ کر رہی تھیں۔ اس تھیم کے ساتھ یہ کنٹراسٹ کچھ اوور لگے گا نہیں؟ بالے متذب سی سنڈریلا سے پوچھ رہی تھی۔ چیری اپنے بینک کی سیڑھی کے ساتھ کھڑی اپنی کیپوک آئل کی آدھی شیشی ان کو دکھاتے ہوئے بار بار نفی میں سر ہلاتے ہوئے آئی ڈونٹ بلیو دس کہے جا رہی تھی۔ کسی لڑکی نے باتھ روم میں رکھا اس کا تیل استعمال کر کے اوپر چٹ لگا کر معذرت کر لی تھی کہ چونکہ میں جلدی میں ہوں سو پوچھ نہیں سکی، اور چیری کو جب سے ان چند بوندوں کا غم کھائے جا رہا تھا۔ ان چینیوں کے دل بھی اپنے قد کی طرح ہوتے ہیں، چھوٹے اور پست۔ ٹالی جو اوپر اپنے بینک پہ بیٹھی حیا کو اسرائیلی نامہ سنا رہی تھی لمحہ بھر کو بات روک کر چیری کو دیکھتے ہوئے بولی، پھر سر جھٹک کر بات کا وہیں سے آغاز کیا جہاں چھوڑی تھی۔ ٹالی کے نزدیک دنیا کا سب سے رسیلا پھل اسرائیل کا تھا، سب سے میٹھا پانی، سب سے خالص شہد، سب سے خوشبودار پھل اور سب سے سہانا موسم اسرائیل کا تھا۔ وہ کہتی تھی اسرائیل جنت ہے، مقدس ہے اور بابرکت سرزمین ہے، اور اس کے جاتے ہی حیا اور ڈی جے اس کے فقرے میں یوں ترمیم کر لیتی تھی کہ فلسطین جنت ہے، مقدس ہے اور بابرکت سرزمین ہے۔ اب بھی حیا بہت انمناک سے دونوں ہتھیلیوں پہ چہرہ گرائے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ جو بھی تھا اسرائیل نامہ سننے میں مزہ بہت آتا تھا۔ دھیمی آواز میں بات کرنے کے باوجود ان سب کی آوازوں نے مل کر شور کر رکھا تھا، اور اس سارے شور میں ڈی جے اپنے بینک کے اوپر بستر پہ لیٹی تکیہ منہ پہ رکھے ہوئے تھی۔ ان کی آواز بلند ہوتی گئی تو اس نے منہ سے تکیہ ہٹایا اور چہرہ اوپر کر کے بیزاری سے ان کو مخاطب کیا، پلیز شور مت کرو، میرے سر میں درد ہے، مجھے سونے دو۔ اوکے اوکے۔ خالے نے فوراً اس بات میں سر ہلایا۔ سب نے شش کر کے ایک دوسرے کو چپ کروایا اور دھیمی دھیمی بڑبڑاہٹوں میں بولنے لگی۔ ڈی جے واپس لیٹ گئی اور تکیہ منہ پہ رکھ لیا۔ ہاں چاند، میں چاند کہوں تو کہہ رہی ہوں، سارا جو اپنی لٹ کو انگلی پہ موڑتے مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ دوسری طرف کچھ سن کر ذرا گڑبڑا گئی۔ اچھا آج چاند نہیں نکلا؟ اوہ، میں نے شاید پھر اپنے تصور میں دیکھا ہوگا۔ مجھے یہی کلر اسکیم چاہیے اور اس کے ساتھ ہم یہ پھول کر لیں گے تو میچ کر جائیں گے۔ پھر یہ رنگ۔ سینڈرا میگزین کے صفحے کو پلٹ کر پیچھے سے کوئی دوسرا صفحہ نکال کر بالے کو دکھانے لگی۔ آہستہ آہستہ ان کی آوازیں پھر سے بلند ہونے لگی۔ چند ثانیے بعد روم میں پھر سے شور مچا تھا۔
कैन समवन प्लीज शट अप। डीजे जब्त खोकर उठी और जोर से चलाई। वो पिछले 2 घंटे में कई दफ़ा इनको खामोश होने का कह चुकी थी, मगर बार बार लड़कियों की आवाज़ें बुलंद हो जाती थी। लेकिन इसके यूं चिल्लाने पर एकदम से रूम में आवाज़ें फ़ौरन बंद हो गई। बस तुम आराम करो, हम चुप हैं, अब सब आहिस्ता बोलो। अच्छा। हया ने जल्दी से मुस्कुराकर उसे तसल्ली दी। वो कुछ बुड़बुड़ाते हुए वापस लेट गई और कमरे में सब मध्यम सरगोशियों में बातें करने लगी। चंद पल मजीद सरके। इसराइल में हमारा मुकद्दस दरख्त। सबसे पहले टाली की आवाज़ बुलंद हुई थी, फिर सारा, फिर बाले और फिर चेरी, जो अभी तक सबको मुतवज्जा करने की सही करते हुए उन्हें बोतल दिखा रही थी। मतलब ये कहाँ की इखलाकियात है कि किसी का तेल इससे पूछे बगैर इस्तेमाल कर लिया जाए। शोर वापस लौट रहा था। डीजे एकदम उठी, कंबल उतारकर फेंका, बैंक की सीढ़ियां फलांग उतरी, अपनी मेज पे रखा स्वेटर गर्दन में डाला, साथ रखी 3 किताबें उठाई, तय करके वो ऐनक खोलकर आंखों पे लगाई और खामोशी से किसी की तरफ भी देखे बगैर बाहर निकल गई। इसने अपने पीछे धड़ाम से दरवाज़ा बंद किया था। ड्रोम में एकदम सन्नाटा छा गया। सबने एक दूसरे को देखा था। सारा ने बिना कुछ कहे रिसीवर क्रेडर पे रख दिया। चेरी ने खफ़त से अपनी बोतल वापस बैग में रखी। बाले और सैंड्रा ने मैगजीन बंद कर दिया। बहुत सी नादम निगाहों के तबादले हुए। वो नाराज़ हो गई है, अब क्या करें? बाले बहुत आहिस्ता से बोली, ठहरो, मैं इसे मनाती हूँ। हया ने कंबल परे हटाया और बैंक की सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आई। मेज़ पे रखा अपना दुपट्टा उठाया और चप्पल पहने हुए बाहर निकल गई। पीछे कमरे में अभी तक सन्नाटा छाया था। स्टडी साथ ही थी, इसे पता था डीजे वहीं होगी। इसने दरवाज़ा धकेला तो वो खुलता चला गया। वो सामने राइटिंग टेबल पे किताबें फैलाए बैठी थी। चौखट से इसका नीम रुख ही नज़र आता था, फिर भी वो देख सकती थी कि वो रो रही है। इसका दिल एकदम बहुत ज़्यादा दुखा। वो दबे कदमों से चलते हुए इसके करीब आई। डीजे। खतीजा बाएं कनपट्टी को उंगली से मसलते चेहरा किताब पे झुकाए आंसू पीने की कोशिश कर रही थी। डीजे, वी आर रियली सॉरी। वो कुर्सी खींचकर इसके साथ बैठी और इसका हाथ थामना चाहा। डीजे ने सख्ती से हाथ छुड़ा लिया। इसे बेहद मिलाल हुआ। सॉरी यार, हमने तुम्हारा ख्याल नहीं किया, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? वो जवाब दिए बिना यूं ही अपनी कनपट्टी को उंगली से मसलती किताब पे सर झुकाए बैठी रही। सर में दर्द है? इसने हौले से पूछा। डीजे ने इस्बात में सर हिलाया। टैबलेट ली कोई? हाँ। वो हथेली की पुश्त से गीले रुखसार रगड़ते हुए बोली तो आवाज़ भारी थी। सिर्फ यही बात है? इसने गौर से इसका चेहरा देखा। मुझे घर याद आ रहा है। तो रो क्यों रही हो? सेमेस्टर ख़त्म होने के बाद हमने घर तो चले जाना है ना? सेमेस्टर ख़त्म होने में बहुत देर है। इसने चेहरा उठाकर बेचारगी से उसे देखते हुए कहा। ऐनक के पीछे से इसकी आंखें आंसुओं से भरी थी। देर कहाँ? फरवरी में हम इधर आए थे, मार्च गुजर गया है, अप्रैल गुजर रहा है, मई आने वाला है, जून में एग्ज़ाम्स होंगे और जुलाई में हम पाकिस्तान होंगे। 5 माह तो ख़त्म भी हो गए। डीजे भीगी आंखों से मुस्कुरा दी। क्या ज़िंदगी इतनी जल्दी गुजर जाती है? इससे भी जल्दी गुजर जाती है, हमें पता भी नहीं चलता और हमारा वक्त ख़त्म हो जाता है। इख्तिताम, विद दी एंड, खलास। इसने हाथ झाड़कर जैसे बात ख़त्म की। डीजे चंद लम्हे डुबडुबाई आंखों से उसे देखती रही। हया, मैंने कल अपनी अम्मी को ख्वाब में देखा था। वो बहुत बुरी तरह रो रही थी, इतनी बुरी तरह कि मेरा दिल डर रहा है। पता नहीं घर में सब ठीक भी है या नहीं। मैं घर का आखिरी बच्चा हूँ और आखिरी बच्चों के हिस्से में हमेशा बूढ़े माँ बाप आते हैं। मेरा दिल इनके लिए दुखता है। हया, मैं समझ सकती हूँ, मगर हम क्या कर सकते हैं? 3 माह तो हमने यहाँ गुजारने हैं ना। हम पाकिस्तान चले जाएं? तुम जानती हो ये नामुमकिन है। हमने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, हम 5 माह ख़त्म होने तक तुर्की नहीं छोड़ सकते। मैं मुस्तकिल जाने की बात नहीं कर रही, बस चंद दिन के लिए स्प्रिंग ब्रेक में हम इस्लामाबाद चले जाएं। हया ने गहरी सांस ली। मेरी भी कज़न की शादी है, मगर मैं इसे कुर्बान कर रही हूँ सिर्फ इसलिए कि अगर हम अभी पाकिस्तान गए तो वापस आते हुए हमारा दिल बहुत ख़राब होगा और फिर यूं तुर्की में अकेले घूमने फिरने का मौका हमें कभी नहीं मिलेगा। अकेले? डीजे ने इस्तज़ाइया सर झटका। तुम्हें पता है हम दोनों ने ये स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए क्यों अप्लाई किया था? क्योंकि हम दोनों को अकेले आज़ादी से वक्त गुजारने का शौक़ था। ऐसी आज़ादी जिसमें अब्बू और भाइयों की रोक टोक ना हो।
مگر انسان آزاد تبھی ہوتا ہے جب وہ تنہا ہوتا ہے، اور یہی تنہائی قید کر لیتی ہے۔ ہر آزادی میں قید چھپی ہوتی ہے، جیسے ہم ترکی میں قید ہیں اور مجھے لگتا ہے ہم کبھی پاکستان واپس نہیں جا سکیں گے۔ حیا نے جیسے تعصب سے نفی میں گردن ہلائی، پھر نگاہ میز پہ رکھی ڈی جے کی موٹی سی فلسفے کی کتاب پہ پڑھی جس کے سرورق پہ سقراط کی تصویر بنی تھی۔ اس کی پیشانی پہ بل پڑ گئے۔ پڑھے ہٹاؤ اس بوڑھے انکل کو، اس کو پڑھ پڑھ کر تمہارا دماغ خراب ہوا ہے۔ سقراط کو کچھ مت کہو۔ ڈی جے نے تڑپ کر کتاب پیچھے کی۔ افلاطون گواہ ہے کہ سقراط نے کس عظیم بہادری سے زہر کا پیالہ پیا تھا، میری تو 7 نسلوں پہ احسان کیا تھا۔ وہ تنگ کر کہتے ہوئے کھڑی ہو گئی، اور ہم کوئی پاکستان نہیں جا رہے، 7 دن اور ترکی کے 7 شہر، یہ پروگرام ہے ہمارا۔ ڈن ڈن ڈی جے مسکرا دی۔ اور سنو، آج ٹائم چینج ہو گیا ہے، گھڑی 1 گھنٹہ آگے کر لو۔ وہ ڈی جے کو نارمل ہوتا دیکھ کر ٹالی کا اسرائیل نامہ سننے واپس چلی گئی۔ او نہیں، یہاں بھی وہی مشرف والا نیا ٹائم، پرانا ٹائم۔ ڈی جے نے جھنجھلاتے ہوئے کتاب کھول لی۔ اسے نئے ٹائم پرانے ٹائم سے زیادہ کوفت کسی شے سے نہیں ہوتی تھی۔ تقسیم اسکوائر کا مجسمہ آزادی بہار کے پھولوں کی خوشبو میں بسا ہوا تھا۔ صبح کا وقت تھا اور مجسمے کے گرد دائرے میں اگی گھاس پہ سرخ ٹیولپس کھلے تھے۔ فضا میں تازہ پکے پھولوں کی رسیلی مہک تھی۔ وہ دونوں اس ٹھنڈی میٹھی ہوا میں ساتھ ساتھ چلتی استقلال اسٹریٹ کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ دونوں نے سیاہ کوٹ پہن رکھے تھے اور بازو میں بازو ڈال رکھا تھا۔ وہ اتنی دفعہ استقلال اسٹریٹ آ چکی تھی کہ بہت سی دکانیں تو انہیں حفظ ہو چکی تھی۔ اس کے باوجود وہ آج تک اس طویل ترین گلی کے اختتام تک نہیں پہنچ سکی تھی۔ ان کے تمام دوست اور روم فیلوز کل ہی اپنے ٹورز پہ نکل چکے تھے۔ انہوں نے آج سارا دن استقلال اسٹریٹ میں شاپنگ کر کے کل صبح کی بس سے کپادوکیا جانا تھا۔ آج وہ خوب بھاؤ تاؤ کر کے شاپنگ کرنے کا پروگرام بنا کر آئی تھیں، کیونکہ ویسے بھی پاکستانی سیاحوں کے لیے ترک فوراً نرخ کم کر دیتے تھے۔ 7 دن 7 شہر، کتنا مزہ آئے گا نا؟ ڈی جے نے چشم تصور سے خوبصورت ترکی کو دیکھتے آنکھیں بند کر کے کھولی۔ مزہ تو چھوٹا لفظ ہے ڈی جے، مجھے تو خود پہ رشک آنے لگا ہے۔ کیا زندگی اتنی حسین بھی ہو سکتی ہے؟ وہ دونوں استقلال اسٹریٹ میں داخل ہو گئی تھیں۔ وہاں ہمیشہ کی طرح رش تھا۔ دونوں اطراف میں بنے ریسٹورنٹس اور دکانوں کی رونق عروج پر تھی۔ ترکی کا نقشہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ ہم روز ایک شہر جائیں گے، ایک رات ادھر قیام کریں گے اور پھر وہاں سے قریبی شہر کی بس پکڑ کر آگے چلے جائیں گے۔ یوں 7 دنوں میں ہمارے 7 شہر ہو جائیں گے، اور کپادوکیا میں ہاٹ ایئر بیلون کی فلائٹ بھی لیں گے۔ کتنا مزہ آئے گا حیا، جب ہم بیلون کی ٹوکری میں بیٹھے اوپر فضا میں تیر رہے ہوں گے اور پورا ترکی ہمارے قدموں تلے ہوگا۔ وہ دونوں بہت جوش و جذبے سے منصوبے بناتے ہوئے آگے بڑھ رہی تھی۔ ایک طرف برگر کنگ کا بورڈ جگمگا رہا تھا۔ ڈی جے نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ سنو حیا، جیہان کو بھی ساتھ چلنے کو کہیں، اس کا نام بھی مت لو۔ وہ سامنے دیکھتے ہوئے آگے چلتی گئی۔ ابھی وہ اس ریسٹورنٹ کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ یار معاف کر دو نا، وہ کسی اور بات پر اپسیٹ ہوگا، مگر میں اسی بات پر اپسیٹ ہوں۔ کوئی ضرورت نہیں ہے اس سے ملنے کی۔ وہ اسے بازو سے کھینچ کر آگے لے گئی۔ میرا مائیگرین سارا ٹرپ خراب کرائے گا۔ ٹیبلٹ لی تھی مگر کوئی فرق نہیں پڑا۔ ڈی جے کو پھر سے سر میں درد ہونے لگا۔ اور میرا ٹرپ میرا غیر رجسٹرڈ فون خراب کرائے گا۔ اس نے کوٹ کی جیب سے بالے کا بندھا ترک فون نکال کر مایوسی سے اسے دیکھا۔ اس کی بیٹری جلدی ختم ہو جاتی ہے۔ وہاں دوسرے شہروں میں پتہ نہیں کیا حالات ہوں۔ میں اپنے پاکستانی فون کو رجسٹرڈ کروا لیتی ہوں۔ ٹھیک ہے، مگر پہلے جوتے دیکھ لیں۔ وہ دونوں شو اسٹور کا دروازہ دھکیلتے ہوئے اندر داخل ہوئی۔ دروازہ بھاری تھا، مشکل سے کھلا۔ حیا اجنبے سے دروازے کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھ گئی۔ عجیب بات تھی کہ جس اگلی دکان پر وہ گئی، اس کا دروازہ بھی زور لگا کر دھکیلنے پر پیچھے ہوا۔ آج استقلال جیدسی کے دروازوں کو کیا ہوا ہے؟ ڈی جے بھی محسوس کر کے حیرت سے بولی۔ ایویا کی دکان استقلال اسٹریٹ میں ذرا آگے جا کر ملی۔ وہ دونوں اکٹھی چوکھٹ تک آئی اور لاشعوری طور پر ایک دم بہت زور سے دروازے کو دھکا دیا۔ وہ گلاس ڈور بے حد باریک اور نازک شیشے کا بنا تھا۔ وہ گویا اڑتا ہوا جا کر مخالف سمت میں
کھڑے اسٹینڈ سے ٹکرایا اور زوردار چھناکے کی آواز آئی۔ لوہے کے اسٹینڈ کی کوئی ہک نکلی ہوئی تھی، اس کی ضرب زور سے لگی اور دروازے کے اوپری حصے سے شیشے کے ٹکڑے چھن چھن کرتے فرش پر آ گرے۔ وہ دونوں ایک دم ساکت سی آدھے ٹوٹے دروازے کو دیکھ رہی تھیں۔ کاؤنٹر کے نچلے دراز سے کچھ نکالتے سیلز مین نے چونک کر سر اونچا کیا۔ ٹوٹے دروازے کو دیکھ کر اس کا منہ پورا کھل گیا۔ وہ ہکا بکا سا اٹھ کھڑا ہوا۔ کانپے کر دی۔ اس نے انگلی سے دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ ڈی جے کا سکتہ پہلے ٹوٹا۔ وہ حیا کے قریب کھسکی اور ہولے سے سرگوشی کی۔ حیا، اس نے ہمیں دروازہ توڑتے نہیں دیکھا، بس ٹھیک ہے، ہم مکر جاتے ہیں۔ وہ گلا کھنگارتے خود کو نارمل کرتے ہوئے آگے بڑھی اور اپنا پاکستانی فون اس کی طرف بڑھایا۔ فون رجسٹر کروانا ہے، کانپے کر دی مادام۔ وہ فون کو دیکھے بنا ابھی تک دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھ رہا تھا، مجھے فون رجسٹر کروانا ہے، کانپے کر دی۔ ڈی جے یہ کیا بک رہا ہے؟ وہ کوفت سے ڈی جے کی طرف پلٹی۔ اسے غالباً انگلش نہیں آتی اور یہ دروازے کا پوچھ رہا ہے۔ دیکھو بھائی، وہ آگے آئی اور کاؤنٹر پر کونی رکھے بڑے اعتماد سے بولی، ہم نے کوئی دروازہ نہیں توڑا اور ہم نے تو تمہارا دروازہ دیکھا ہی نہیں تھا۔ بالکل، ہم نے تو کبھی زندگی میں دروازے نہیں دیکھے، ہمارے گھروں میں دروازے ہوتے ہی نہیں ہیں۔ لوگ کھڑکیوں سے اندر پھلانگتے ہیں۔ مگر ان کی کوئی بات اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ وہ اب صدمے اور دکھ سے سینے پر ہاتھ مارتے دروازے کو دیکھتے ہوئے اللہ اللہ کہنے لگا۔ ترک شدید غم میں یہی کرتے تھے۔ اچھا، میرا فون تو رجسٹر کر دو۔ لڑکا چند لمحے غمگین و کینہ پر نگاہوں سے انہیں دیکھتا رہا، پھر ہاتھ آگے بڑھایا۔ پاسپورٹ؟ ان دونوں نے ایک دوسرے کو ذرا تشویش سے دیکھا۔ یہ پاسپورٹ صرف فون کے لیے مانگ رہا ہے؟ نہیں، یہ ہمیں اندر کروائے گا۔ ڈی جے، اسے پاسپورٹ نہیں دینا ورنہ اس نے اتنا لمبا جرمانہ کروانا ہے کہ ہمارا ٹرپ کینسل ہو جائے گا۔ پاسپورٹ نہیں ہے ہمارے پاس، ڈی جے نے بازو سے ہاتھ ہلا کر کہا۔ وہ حیا سے چند قدم پیچھے تھی۔ پاسپورٹ؟ اس نے بازو بڑھائے، پھر سے پاسپورٹ مانگا۔ کہا نا، نہیں ہے ہمارے پاس پاسپورٹ، حیا جھنجھلائے ہوئے انداز میں کہہ رہی تھی۔ پاسپورٹ کے بغیر رجسٹر نہیں کر سکتے، دیکھو ہم تمہیں کچھ پیسے اوپر دے دیں گے۔ ایمبولینس ایمبولینس، وہ اپنی دھن میں کہے جا رہی تھی جب لڑکا ایک دم گھبرا کر چلا اٹھا۔ اس نے ناسمجھی سے اسے دیکھا، پھر اس کی نگاہوں کے تعاقب میں گردن موڑی۔ حیا پیچھے کھڑی، ڈی جے دونوں ہاتھوں میں سر تھامے اوندھی گرتی جا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی اور وہ تکلیف کی شدت سے دبے دبے انداز میں چلا رہی تھی۔ لڑکا بھاگ کر کاؤنٹر سے پیچھے نکلا۔ ڈی جے، وہ حسبزانی انداز میں چیختے ہوئے اس کی طرف لپکی۔ اس کی اینک پھسل کر فرش پر جا گری۔ تیزی سے اس کی طرف بڑھتے لڑکے کا جو گراز پہ آیا، کرچ کی آواز آئی اور ایک شیشہ دو حصوں میں بٹ گیا۔ ڈی جے، وہ اس پر جھکی دیوانہ وار اسے پکار رہی تھی۔ ڈی جے کی آنکھیں بند ہو رہی تھی، ساری دنیا اندھیرے میں ڈوب رہی تھی۔ ہاسپٹل کا وہ کوریڈور سرد اور ویران تھا۔ سنگ مرمر کا فرش کسی مردے کی طرح سفید تھا، سفید، بے جان، ٹھنڈا۔ وہ بالکل سیدھی بیٹھی تھی، ساکت، جامد، سدھ میں کسی غیر مرئی نقطے پر نگاہیں مرکوز کیے اس کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ جب سے ڈی جے آپریشن تھیٹر میں تھی وہ یوں ہی ادھر بیٹھی تھی۔ آن ڈیوٹی ڈاکٹر نے کچھ بتایا تھا کہ ختیجہ کے برین میں ایک پھولی ہوئی انوزرم تھی جو پھٹ گئی تھی، سب آرگنائزڈ ہیمریج۔ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ بیری انوزرم پھٹنے والے مریضوں میں سے 80 سے 90% کی موت واقع ہو جاتی ہے، کم سے کم 10% امید تھی۔ وہ اسی امید کو تھامے بینچ پر بیٹھی تھی۔ اس کا ذہن بالکل مفلوج ہو چکا تھا، جیسے بھاری سیل سے سر کو کچل دیا گیا ہو۔ پھر بھی اس نے کہیں سے ہمت مجتمع کر کے ڈی جے کے گھر والوں کو فون کر دیا تھا۔ اس کے باپ بھائیوں کی پریشانی، ماں کے آنسو، وہ کچھ نہیں سمجھ پا رہی تھی۔ اس کے ابو ترکی آنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس کا بھائی جو فرانس میں مقیم تھا وہ بھی رات تک پہنچ جائے گا۔ بس اس کی سمجھ میں یہی بات آئی تھی۔ بار بار کوئی نہ کوئی اسے فون کرتا اور وہ ہر بات کے جواب میں بھیگی آواز سے اتنا ہی کہہ پاتی، مجھے نہیں پتا
डॉक्टर बाहर नहीं आए। अब वो यूं ही निढाल सी बेंच पर बैठी थी। आंसू लड़ियों की सूरत आंखों से गिर रहे थे। 10% की उम्मीद। इसने गोद में रखे मोबाइल को देखा और कपकपाते हाथों से उठाकर पैगाम लिखने लगी। मैं टाक्सिम फर्स्ट एड हॉस्पिटल में हूँ। डीजे को ब्रेन हैमरेज हुआ है। तुम फौरन आ जाओ। और जिहान को भेज दिया। इनके दरमियान अगर कोई तलखी थी भी तो इसे याद नहीं थी। अगर याद थी तो सिर्फ और सिर्फ खतीजा। अजान का वक्त हुआ तो वो उठी और वजू करके वापस इधर आई। कोट इसने वहीं बेंच पर छोड़ दिया और अब नीली कमीज की आस्तीनें गीले बाजों से नीचे कर रही थी। चेहरा, हाथ और माथे से बाल गीले थे। क्या जिंदगी इतनी जल्दी गुजर जाती है? इससे भी जल्दी गुजर जाती है। चंद रोज कबल की 2 लड़कियों की गुफ्तगू इसे याद आई थी। वो सलाम फेर कर तशद्दुद हालत में बैठी थी। इसका चेहरा मुकम्मल तौर पर भीगा हुआ था और ये वजू का पानी नहीं था। वो दोनों हथेलियां मिलाए उन्हें डुबडुबाई आंखों से देख रही थी। मेरे अल्लाह, वो बेआवाज़ रो रही थी। आपको पता है डीजे मेरी बेस्ट फ्रेंड है, सबसे अच्छी दोस्त। ज़ारा, इरम इन सबसे अच्छी दोस्त। इसे हमसे मत छीने। इसके माँ बाप वो बूढ़े हैं, वो मर जाएंगे। आप हमें ऐसे मत आजमाएं। आप हमें डीजे वापस कर दें। मेरी 10% की उम्मीद को हारने मत दें। वो हथेलियों पे चेहरा झुकाए होले होले लरज रही थी। शेफून का नीला दुपट्टा सर से फिसलकर गर्दन की पुष्ट तक जा गिरा था। मैं बहुत अकेली हूँ। मेरे पास अभी कोई नहीं है सिवाय आपके। मेरे पास बजाने के लिए कोई घंटी नहीं है, खटखटाने के लिए कोई दरवाज़ा नहीं है, बुलाने के लिए कोई जंजीर नहीं है। मेरी पहली उम्मीद भी आप हैं, आखिरी भी आप हैं। अगर आपने मेरी मदद ना की तो कोई भी मेरी मदद नहीं कर सकेगा। अगर आपने छीन लिया तो कोई दे नहीं सकेगा और अगर आप दे दें तो कोई रोक नहीं सकेगा। आप हमें डीजे की ज़िंदगी वापस लौटा दें। आप डीजे को ठीक कर दें। इसके दिल पर गिरता हर आंसू अंदर ही दाग लगा रहा था, जलता सुलगता हुआ दाग। इसका दिल हर पल जख्मी होता जा रहा था। अल्लाह ताला, मेरे पास कोई नहीं है जिससे मांग सकूं और आपके अलावा कोई नहीं है जो मुझे कुछ दे सके। मेरी एक दुआ मान ले, मैं ज़िंदगी भर कुछ नहीं मांगूंगी, कोई ख्वाहिश नहीं करूंगी। आप हमें डीजे की ज़िंदगी वापस लौटा दें। मैं हर वो काम करूंगी जो आपको राज़ी करे और राज़ी रखे। मैं आपको कभी नाराज़ नहीं करूंगी। आप डीजे को ठीक कर दें प्लीज़। वो हाथों में चेहरा छुपाकर फूट फूट कर रो रही थी। वो ज़िंदगी में कभी इतनी अकेली नहीं हुई थी जितनी आज थी। वो कभी इतनी बेबस, इतनी लाचार भी नहीं हो रही थी जितनी इस वक्त थी। कितने घंटे गुजरे, कितनी घड़ियां बीती, इसे कुछ याद नहीं था। बस अंधेरा छा रहा था जब इसने जिहान को तेज़ तेज़ कदमों से चलते अपनी तरफ आते देखा। वो खड़ी भी नहीं हुई, बस बेंच पे बैठी बैठी गर्दन उठाए उसे देखे गई। तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अब कैसी है वो?